أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار آج باب نمبر 4 اس کتاب کا جسے کتاب التوحید کہتے ہیں اور جس کے مؤلف امام محمد بن عبد رحمہ اللہ ہے بلکہ باب نمبر چار ہم شروع کر چکے ہیں اور آج ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ باب نمبر چار میں جس عید کا تذکرہ ہوا اور جن دو احادیث کا تذکرہ ہوا ان سے ہمیں کیا کیا مسائل معلوم ہوتے ہیں ان سے کیا کیا فوائد ہمیں ملتے ہیں تو امام صاحب کہتے ہیں فی ہی مسائل کہ اس باب میں کئی ایک مسائل ہیں ان کے اس باب کی نصوص سے ہمیں کئی ایک مسائل معلوم ہو رہے ہیں الاولا پہلا مسئلہ الدعوت الى ارلّہ فریق من اتبع کہ اللہ رب العزت کی طرف دعوت دینا ان لوگوں کا راستہ ہے من اتبعہ جو نبی علی السلاۃ السلام کی پیروی کرتے ہیں جو آپ کے نفس قدم پہ چلتے ہیں یہ یہ فائدہ ہمیں کہاں سے ملا یہ مسئلہ ہمیں کہاں سے معلوم ہوا قرآن کریم کی اس سے جو اس باب میں آئی ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ یوسف آیت نمبر ایک سو آٹھ ون زیرو ایٹ قُلْ ہاد ہی آپ کہہ دیں کہ یہ ہے میرا راستہ کیا ہے میرا راستہ کہ ادعو الا میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں اللہ کی طرف لوگوں کو دعوت دیتا ہوں اعلیٰ بصیرت علم کی بنیاد پہ آنا یہ کام میں بھی کر رہا ہوں کون سا کام دعوت اللہ علی وجہ البصیرہ کہ علم کے ساتھ دین کی دعوت دینا اللہ کی طرف بلانا وامل اتبانی اور یہی کام ہے ان لوگوں کا جو میرے پیروکار ہیں جو میرا کلمہ پڑھنے والے ہیں جو میرے نقش قدم پہ چلنے والے ہیں تو اس مسئلے سے حوصلہ ملتا ہے ان لوگوں کو جو دعوت اللہ کا کام کر رہے ہیں جو توحید کی لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو کم تر نہ جانے وہ بہت عظیم کام کر رہے ہیں وہ کام کر رہے ہیں جس کام کے بارے میں اللہ نے کہا ہے کہ یہ کام وہ کرتے ہیں جو نبی علی اشلاط اسلام کے نقشے قدم پہ چلنے والے ہیں تو اس سے پتا چلا کہ جو لوگ یہ کام نہیں کر رہے ان کو بھی یہ کام کرنا چاہیے انہیں بھی اس راستے کو اپنانا چاہیے دعوت اللہ کا کام کریں آغاز کریں اپنے گھر سے اپنے قریبی رشتہ داروں سے پھر دور کے رشتہ دار محلے دار تو یہ دعوت کا کام روزانہ کی بنیاد پہ جاری رہنا چاہیے آپ جہاں بیٹھے ہوں جو کام کر رہے ہوں ساتھ ساتھ جدھر موقع ملے کوئی قرآن کی عیز سنا دی کوئی توحید بیان کر دی کوئی شرک کی خطرناکی اور سنگینی سے لوگوں کو آگاہ کر دیا سنت کی دعوت دے دی بدت کے بارے میں بتا دیا کہ کتنی خطرناک ہے دوسرا مسئلہ جو ہمیں معلوم ہو رہا ہے اس باب کی نصوص سے نصوص سے مراد قرآن کی نس حدیث کی نس تو کیا مسئلہ ہے دوسرا اتمبی الاخلاص کہ اخلاص کے بارے میں خبردار کرنا کثیر ان کیونکہ بہت سے لوگ لاحق کی اگر وہ حق کی دعوت دیں فہو نفسی ہی تو وہ اپنی طرف دعوت دے رہے ہوتے ہیں یہ کیسے یعنی کہ دعوت وہ دے رہے ہوتے ہیں اللہ کی طرف لیکن دل میں اخلاص نہیں ہوتا توحید کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں نماز روزے کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں لیکن مقصود یہ ہوتا ہے کہ لوگوں پہ میری خطابت کا روپ پڑ جائے لوگوں کو پتہ چل جائے کہ میں کتنا بڑا عالم دین ہوں کتنا بڑا دائی ہوں یا دعوت اللہ کے نام پہ لوگوں کو وہ اپنے مسلک کی طرف بلا رہے ہوتے ہیں اپنے پیر صاحب اور اپنے شیخ صاحب کی طرف بلا رہے ہوتے ہیں نام دعوت اللہ کا ہوتا ہے اس لیے اخلاص ہونا چاہیے اور یہ مسئلہ کہاں سے معلوم ہوا وہ بھی اس عید سے کہ الحاد ہی سبیری ادر اللہ کہ یہ ہے میرا راستہ میں دعوت دیتا ہوں کس کی طرف بلاتا ہوں کس کی طرف اللہ کی طرف اپنی ذات کی طرف نہیں میں یہ نہیں چاہتا کہ لوگ میری تعریفیں کریں کہ یہ بڑا نیک آدمی ہے بڑا عالم دین ہے بڑی دعوت دیتا ہے تو ادی اللہ سے پتہ چلا کہ اخلاص ہونا چاہیے تو تنبی ہوخلاص اخلاص کے بارے میں تمبی تنبی خبردار کرنا لن کثیرن کیونکہ بہت سے لوگ لو لعود الحق کی اگرچہ وہ دعوت دے رہے ہوں حق کی توحید کی اسلام کی فہو یدو پس وہ دعوت دے رہے ہوتے ہیں بلا رہے ہوتے ہیں النف نفس ہی اپنی ذات کی طرف تو یہ کام نہیں کرنا تیسرا مسئلہ جو ہمیں معلوم ہو رہا ہے اس باب کی نصوص سے کہ ان البصیرت من الفراعد علم کی بنیاد پہ دعوت دینا یہ فرائد میں سے ہے واجبات میں سے ہے ان امور میں سے ہے جو امور فرض ہیں ان امور میں سے ہے جنہیں اپنانا واجب ہے بصیرہ کا مانا کیا ہوتا ہے علم کی بنیاد پہ بات کرنا کیونکہ ایت میں کیا آیا ہے قلحد ہی سبیلی ادو اللہ بسیرا کہ میرا یہ راستہ ہے کہ میں اللہ کی طرف دعوت دیتا ہوں لیکن دعوت کس انداز سے دیتا ہوں علم کی بنیاد پہ بصیرت کی بنیاد پہ جہالت کی بنیاد پہ نہیں تو اس سے پتا چلا کہ دعوت دینے سے پہلے اس چیز کا علم ہونا ضروری ہے جس کی آپ دعوت دے رہے ہیں اور آج افسوس ہوتا ہے ان لوگوں کے اوپر جو باقاعدہ دعوت دینے کے لیے تبلیغ کرنے کے لیے نکلتے ہیں لیکن خود کلمہ پڑھنا نہیں آتا آیت الکرسی نہیں آتی توحید کے ضروری مسائل کا علم نہیں ہے یہ معلوم نہیں ہے کہ شرک کیسے کیسے ہوتا ہے کون کون سے اقوال شرک ہیں کون کون سے اعمال شرک ہیں تو یہ کیا دعوت دیں گے ایک یہ ہے کہ آپ اپنے محلے میں رہتے ہوئے رشتہ داروں میں رہتے ہوئے جو بات آپ کو صحیح والوں میں معلوم ہے قرآن کی عید کی ساتھ یا حدیث کے ساتھ اس کی دعوت دیں دینی چاہیے لیکن باقاعدہ آپ ایک شہر سے دوسرے شہر جا رہے ہیں دعوت دینے کے لیے اور آپ خود مانتے ہیں کہ آپ جاہل ہیں تو پھر آپ کس چیز کی دعوت دیں گے تو ان البصیر فراعد جب آپ کے پاس علم نہیں ہوگا تو آپ ممکن ہے کہ لوگوں کو توحید کی دعوت دینے کے لیے نکلیں لیکن آپ لوگوں کو شرک کی دعوت دے رہے ہوں بجائے اس کے کہ آپ لوگوں سے یہ مطالبہ کریں کہ ایک اللہ کو پکارنا چاہیے آپ یہ کہہ رہے ہوں کہ بزرگ جو فوت ہو چکے ہیں یہ نفع و نقصان کے مالک ہیں یہ بیٹا دے سکتے ہیں شفا دے سکتے ہیں آپ ان کو پکاریں آپ اس قسم کی کہانیاں بیان کر رہے ہوں عجیب و غریب کرامات بیان کر رہے ہوں جس کی وجہ سے لوگ توحید سے پھسر رہے ہوں بدعات کی طرف آ رہے ہوں اور چوتھا مسئلہ من حسن توحیدی توحید کے محاسن میں سے ہے توحید کی خوبیوں میں سے ہے کیا کہ انہو تنزیح تنزی اللہ کہ بے شک یہ توحید اللہو بے شک یہ, یہ کیا یہ توحید پاک قرار دینا ہے لہو اس کو کس کو اللہ تعالیٰ کو کس سے عندی مصباح برا بلا کہنے سے توحید کی خوبیوں میں سے توحید کی بڑی خوبیاں ہیں توحید کے بڑے فوائد ہیں مثال کے طور پہ صاحب توحید مطمئن رہتا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اسے کوئی خوف و خطرہ نہیں ہوگا توحید کے فوائد بے شمار ہیں توحید کی خوبیاں بے شمار ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ توحید کے ذریعے آپ اللہ تعالیٰ کو پاک قرار دیتے ہیں پاک کرتے ہیں کس سے اس بات سے کہ اللہ تعالیٰ کو برا بلا کہا جائے وہ کیسے جو لوگ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اوروں کو شریک کرتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کو برا بلا کہہ رہے ہیں اللہ کے لیے عیب بیان کر رہے ہیں اللہ کے لیے نقص بیان کر رہے ہیں وہ کہنا چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت اکیلا کائنات کا نظام نہیں چلا سکتا اللہ تعالیٰ کو اس میں اوروں کی بھی ضرورت ہے وہ کہنا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اور بھی ہیں جو عبادت میں اللہ کے شریک ہیں تو اللہ کا کسی کو شریک بنانا یہ اللہ کے لیے عیب بیان کرنا ہے یہ اللہ کے لیے کمزوری بیان کرنا ہے کیوں کیونکہ جس کو بھی آپ اللہ کا شریک بنائیں گے وہ کون ہوگا وہ خالق تو نہیں ہوگا وہ مخلوق ہوگی اور مخلوق خالق کو مخلوق کے ساتھ ملانا یہ خالق کو برا بلا کہنا ہے یہ خالق کی شان کو کم کرنا ہے اور اللہ رب العزت کو برا بلا کہنے سے گالی دینے سے اس کو, اس کو،, اس کو کسی عیب کی طرف منسوب کرنے سے پا کرنا اتنا ضروری ہے اتنا ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ سرام میں ایک سو آٹھ میں ون زیرو ایٹ کہ ولا تَصُبُوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ, فَيَسُبُوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمِ کہ تم ان کو برا بلا نہ کہو جن کو یہ اللہ کے علاوہ پکارتے ہیں پوجتے ہیں جن کو یہ معبود کہتے ہیں ان کے معبودوں کو برا بلا نہ کہو کیوں؟ کیونکہ جب تم ان کو برا بلا کہو گے تو وہ تمہارے رب کو برا بلا کہیں گے تو اللہ تعالی نے کہا کہ مجھے وہ برا بلا نہ کہیں اس کے لیے تم وہ کام بھی نہ کرو جو جائید ہے جو درست ہے یعنی کہ بتوں کو برا بلا کہنا بالکل ٹھیک ہے لیکن اللہ نے اس سے منع کر دیا کیوں کیونکہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ وہ زد میں آ کے اللہ کو برا بلا کہیں گے تو اللہ تعالیٰ کو برا بلا کہنا جائز نہیں ہے یہ اللہ کی توہین ہے اللہ کی گستاخی ہے اللہ کی شان میں کمی کرنا ہے اس لیے اللہ تعالی نے کہا کہ تم ان کے بتوں کو بھی برا بلا نہ کہو تو یہی خوبی توحید میں ہے شرک میں کیا ہے اس کے الٹ ہے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنے والا اللہ کو نیچے لانے کی کوشش کر رہا ہے حالانکہ اللہ کی شان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا لیکن جو اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہیں کرتا ہے وہ کوشش تو یہی کر رہا ہے وہ اللہ کو مخلوق کے ساتھ ملا رہا ہے اور اس بارے میں ایک شاعر کاربی شاعر کا شعر ہے بہت اچھا وہ کہتا ہے کہ الم ترا انسوخر ادا قیلا ان, ينقص قدره اذا قیل ان امضا من کیا آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ تلوار کی شان کم ہو جاتی ہے جب آپ یہ کہیں کہ یہ تلوار آسا سے بھی زیادہ تیز ہے یعنی کہ تلوار کو آپ نے تشریح کس سے دے دی آسا سے ڈنڈے سے لکڑی کے ڈنڈے سے مشابت دیتے ہوئے آپ نے کیا کہہ دیا کہ تلوار جو ہے یہ ڈنڈے سے بھی زیادہ تیز ہے بھی کیوں کہ آپ نے ڈنڈے سے زیادہ تیز ہے یہ تو آپ نے تلوار کی توہین کر دی ہے تلوار کی شان کم کر دی ہے جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کسی اور کو شریک کرتے ہیں تو یہ آپ اللہ تعالیٰ کی شان میں کمی کے مرتکب ہو رہے ہیں الخام پانچواں مسئلہ جو ہمیں معلوم ہو رہا ہے یہاں سے ان من قب ہے مسبتا للہ تعالی شرک کی قباحتوں میں سے ایک قباحت کیا ہے کہ شرک جو ہے مصحب للہ وہ اللہ تعالیٰ کے لیے گالی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے لیے عیب بیان کرنا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے لیے کمزوری بیان کرنا ہے یعنی کہ ابھی جو ہم نے مسئلہ نمبر چار پڑھا تھا اس کے الٹ کیا ہے مسئلہ نمبر پانچ مسئلہ نمبر چار کیا تھا کہ یہ توحید کی خوبیوں میں سے خوبی ہے کہ جب آپ کہتے ہیں اللہ کا کوئی شریک نہیں گویا کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کی طرف برائی کی نسبت کو ختم کر دیا لیکن جب آپ کہتے ہیں اللہ کا کوئی اور شریک ہے اللہ بھی دیتا ہے بزرگ بھی دیتے ہیں اللہ سے بھی بیٹا مانگا جا سکتا ہے بزرگوں سے بھی مانگا جا سکتا ہے اللہ سے بھی شفا مانگی جا سکتی ہے بزرگوں سے بھی مانگی جا سکتی ہے تو یہ شرک کی برائیوں میں سے برائی ہے شرک کی کباہتوں میں سے ایک کباہت ہے چھٹا مسئلہ وہی امین اہم اور یہ مسئلہ من اہم ان مسائل میں سے جو اہم ترین مسائل ہیں ان میں سے ایک ہے یعنی کہ اس باپ کے جو مسائل ہیں اور وہ کتنے مسائل ہیں مسائل اس باپ کے اس باپ کے مسائل ہیں تقریباً تیس تو ان تین تیس مسائل میں سے جو اہم ترین مسائل ہیں ان اہم ترین میں سے ایک یہ ہے کون سا یہ چھٹا مسئلہ تو اساد مسئلہ وہی اور یہ من اس باب کے مسائل میں سے جو اہم ترین ہیں ان میں سے ایک ہے وہ کیا ابعاد المسلمی عن المشرقین مسلمان کا مشرقین سے دور رہنا مسلمان کو مشرقین سے دور رکھنا آگے کیا جی لا یسیر کہ ان میں سے نہ ہو جائے اور کچھ نسخوں میں ہے لی اللہ یسیرا تاکہ مسلمان ان میں سے نہ ہو جائے کن میں سے مشرکین میں سے ولو لم اگرچہ وہ شرک نہ کرے اس سے پتا چلا کہ مسلمان کو مشرقین کی مجالس کا حصہ نہیں بننا چاہیے ان سے دوستیاں دلی دوستیاں قائم نہیں کرنی چاہیے ان سے محبت کی پینگیں قائم نہیں کرنی چاہیے کیونکہ خطرہ یہ ہے کہ یہ کہیں ان میں سے نہ ہو جائے کیونکہ شرک ایک متعدی بیماری ہے ایک آدمی سے دوسرے آدمی کی طرف جاتی ہے منتقل ہو جاتی ہے شفٹ ہوتی ہے اور اس مسئلے کی اہمیت اس ایت سے بھی معلوم ہوتی ہے جو سورائے ممتحانہ میں آئی ہے ایت نمبر چار قد كانت لكم اسوه حسنه في ابراهيم والذين معه اذ قالوا لقومهم انا براؤ منكم ومما تعبدون من دون الله کہ تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے کس میں ابراہیم علیہ السلام کی ذات میں ان کے ابراہیم علیہ السلام تمہارے لیے آئیڈیل ہیں ان کے نقصے قدم پہ چلو وہ تمہارے لیے پیشوا ہیں ولدین ماہو اور وہ لوگ بھی جو ان کے ساتھ تھے یا اللہ کس معاملے میں وہ ہمارے لیے آئیڈیل ہیں کس معاملے میں ہمارے لیے پیشوا ہیں کس معاملے میں ہمیں ان کے نقش قدم پہ چلنا چاہیے فرمایا ادقلق المہم انہوں نے اپنی اپنی قوم سے کہہ دیا تھا کیا کہ انا برا آن کم ہم تم سے لا تعلق ومیما تعبدون من دون اللہ اور جن کی تم اللہ کے علاوہ عبادت کرتے ہو ہم ان سے بھی لا تعلق کفر نہ بکم ہم تمہارے منکر ہیں اور ہمارے تمہارے درمیان دشمنی وادی ہو چکی جب تک کہ تم ایک اللہ پہ ایمان نہیں لاتے تو اس ایسے پتہ چلا شرک سے بھی دور رہیں اور مشرقین سے بھی دور رہیں تو مشرقین سے دلی دوستیاں قائم کرنا یہ درست نہیں ہے آپ مشرقین سے دلی دوستیاں قائم کریں گے تو ممکن ہے کہ آسا آسا وہ آپ کو بھی شرک کے مرض میں مبتلا کر دیں اور یہ بڑا اہم فائدہ ہے اس سے ہی پتہ چلا کہ ہمیں یہیں کچھ کرنا چاہیے کن کے بارے میں ان کے بارے میں جو صحابہ کرام سے بغض رکھتے ہیں ان سے دور رہنا چاہیے دلی دوستیاں کیم کرنے سے بچنا چاہیے ان کے مجاز کا حصہ بننے سے بچنا چاہیے ان کے ساتھ رشتے ناتے قیم کرنے سے بچنا چاہیے قبروں کی پوجا کرنے والے قبر والوں کو مشکل کشا قرار دینے والے ان سے بھی رشتہ ناتا قائم کرنے سے بچنا چاہیے ہاں ان کے ساتھ تعلق قائم رکھیں تو اس لیے کہ آپ نے ان کو دین کی دعوت دینی ہے یا کوئی کاروباری مجبوری بن جائے آپ نے لین دین کیا امید ہے کہ انشاءاللہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے لیکن باقاعدہ ان کی مجالس میں بیٹھنا ان کی گفتگو سننا اور یہ سمجھنا ہمارے لیے ایسے ہی ہے جیسے مسلمان ہوتے ہیں کوئی فرق ہی نہ آپ کریں یہ درست نہیں ہے ساتواں مسئلہ وہ کیا ہے کون توحید اول واجب کہ توحید جو ہے وہ پہلا واجب ہے یہ کہ سب سے پہلی چیز جو انسان پہ واجب ہے وہ کیا ہے توحید یہ مسئلہ ہمیں کہاں سے معلوم ہوا اور بلکہ وہ میں بتانا بھول گیا کہ چھٹا مسئلہ کہاں سے معلوم ہوا وہ ایت کے آخری الفاظ بلکہ چوتھا مسئلہ بھی میں آپ کو نہیں بتا سکا کہ کہاں سے معلوم ہوا چوتھا اور پانچواں عید کے ان الفاظ سے کہ وہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ پاک ہے کسی سے پاک ہے اس چیز سے کہ اس کے ساتھ کسی اور کو شریک کیا جائے کیونکہ الحادد ہی سبیر ادول اللّہ اللہ بصیر طبانی و سبحان اللہ مشرقین اللہ پاک ہے اور میں مشرقین میں سے نہیں ہوں تو اللہ کس سے پاک ہے شرک سے پاک ہے اللہ اس سے پاک ہے کہ کسی کو آپ اس کا شریک قرار دیں اللہ اس سے پاک ہے کہ اس کے علاوہ کو اور ایسا ہو جو عبادت کے حقدار ہونے میں اللہ کا شریک ہو اللہ کے ساتھ ساتھ اس سے بھی غیبی طور پہ دعائیں کی جائیں اسے مشکل کو شاہ حاجت روا قرار دیا جائے اللہ ان امور سے پاک ہے اور ایسے ہی یہ چھٹا مسئلہ کہ وما مشرقین اللہ نے یہاں پہ کہا ہے کہ اے اللہ کے نبی آپ کہہ دیں کہ میں مشرقین میں سے نہیں ہوں یہ نہیں کہا کہ آپ کہہ دیں کہ میں مشرق نہیں ہوں بلکہ میں مشرقین میں سے نہیں ہوں کیا مطلب میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے میں ان کی مجلس کا حصہ نہیں ہوں میری ان کے ساتھ کوئی دلی دوستی نہیں ہے یہ مراد ہے اس سے اور اب ساتواں مسئلہ توحید اول واجب کہ توحید سب سے پہلا واجب ہے سب سے پہلے انسان پہ جو واجب ہے جو فرض ہے وہ یہ کہ توحید کو اپنائے شہادت اس بات کی کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں یہ مسئلہ ہمیں کہاں سے معلوم ہوا حدیث معاد سے مجھے امید ہے کہ آپ کو یاد ہوگی حدیث معاد بلکہ اس کے راوی ہیں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہ نبی علیہ السلام نے جب بھیجا جناب معاد کو یمن کی طرف تو آپ نے ان سے کہا تھا کہ ان من اہل کتاب بے شک تم ایسی قوم کی طرف جا رہے ہو جو یہودی اور عیسائی ہیں فلی کناتی شہادت اللہ الہ اللہ سب سے پہلی دعوت جو آپ نے ان کو دینی ہے وہ کیا ہے شہادت واللہ الہی اللہ الہ اللہ کہ وہ اقرار کریں وہ اعتراف کریں وہ مان لیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی مبود برحق نہیں اس سے کیا پتا چلا کہ پہلا واجب کیا ہے پھر توحید اور اس مسئلے میں رد ہے کن پہ اہل کلام پہ گمراہ فرقوں پہ موتضرا وغیرہ پہ جو کہتے ہیں کہ پہلا واجب یہ ایک انسان غور و فکر کرے کہ میرا رب کون ہو سکتا ہے پہلا واجب یہ نہیں ہے کہ انسان غور و فکر کرے اور پہلے شک پیدا کرے اپنے نفس میں پھر پہنچے رب کی طرف نہیں پہلا واجب یہ ہے کہ توحید کا اعلان کر دے کیونکہ اللہ نے توحید ہماری فطرت میں رکھی ہے بخاری شریف کی حدیث ہے کل علی الفطرہ ہر بچہ پیدا ہوتا ہے توحید پہ فطرت پہ توحید ہمارے نفس میں موجود ہے تو اس لیے پہلا واجب یہ ہے کہ آپ اعلان کر دیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں تو غلط ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ پہلا واجب یہ ہے کہ آپ غور و فکر کریں آسمان پہ زمین پہ سورج پہ چاند پہ دیکھیں کون رب ہو سکتا ہے پھر آپ رب تک پہنچ جائیں کہ یہ رب ہے تو انبیاء بیا علی مساط اسلام نے ایسی کوئی تبلیغ نہیں کی انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا لوگوں سے کہ جناب تم غور و فکر کرو کون رب ہو سکتا ہے ایسی بات نہیں ہے سامنا آٹھواں مسئلہ انہو به قبل کلی شعین حقلا کہ اس سے آغاز کیا جائے گا کس سے توحید سے کیا جائے توحید سے قبل کل ہر چیز سے پہلے نماز سے پہلے دعوت کس کی دی جائے گی توحید کی زکات سے پہلے کس کی دعوت دی جائے گی توحید کی آج میں اور آپ اپنے رشتہ داروں کو شرک پہ دیکھتے ہیں کفر پہ دیکھتے ہیں پھر بھی دعوت شرک سے بچنے کی نہیں دیتے دعوت دے رہے ہوں گے کس کی نماز پڑھنے کی اور جی آپ کے بچے سگریٹ پیتے ہیں ان کو سمجھایا کریں آپ کے بچے نشہ پینے والوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں ان کو سمجھایا کریں یہ اچھی باتیں یہ بھی سمجھائیں آپ ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ نام سمجھائیں لیکن اہم ترین چیز کیا ہے توحید انبیاء کرام علیہ السلام کی دعوت کا آغاز توحید سے ہوتا ہے اور یہاں پہ نبی علی اسلام جناب معاذ سے کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ جن کے پاس جا رہے ہیں وہ اہل کتاب ہیں انہیں سب سے پہلے کس چیز کی دعوت دینی ہے توحید کی دعوت دینی ہے کیونکہ آپ نے کہا ہے فعین متعو کل کا اگر معاذ تمہاری وہ یہ بات مان لیں توحید و رسالت والی بات مان لیں ایک اللہ کو مبود برحق مان لیں مجھے محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا رسول مان لیں فا تب ان کو بتانا ہے کہ ان اللہ افترض علیہم خمسہ صلوات فی کل یوم و لیلہ کہ اللہ نے ان پہ روزانہ کی بنیاد پہ کتنی نمازیں فرض کی ہیں پانچ تو اس لیے یہاں پہ امام صاحب نے کتنی اہم بات کی ہے کہ انہو یبدو بھی قبل کل شئی اس سے بھی اس سے کس سے توحید سے آغاز کیا جائے گا ہر چیز سے پہلے حتی صلاح حتی کہ نماز سے پہلے تو دعوت و تبلیغ کا آغاز اخلاق کی تعلیمات سے نہیں ہوگا نماز سے نہیں ہوگا کس سے ہوگا توحید سے البتہ توحید کی دعوت جو آپ دیں گے وہ اخلاق کے ساتھ دیں گے تائی جو ہے جب آپ کسی کے پاس جائیں گے آپ کا رویہ اخلاق پہ مبنی ہونا چاہیے نرمی سے بات کریں دوسرے کو برا بلا نہ دے کہیں اس کو گالیاں نہ دیں کوئی شک و شبہ نہیں گے نوہ مسئلہ ہوا معنی شہادت اللہ الہ اللہ, اللہ کہ بے شک یو اللہ کا معنی وہی ہے جو معنی شہادت اللہ الہ الا اللہ کا ہے کیا کہنا چاہتے ہیں کتاب کے مولف امام محمد نبد الحاب رحمہ اللہ وہ کہنا چاہتے ہیں کہ ایک روایت میں آیا ہے اور یہ روایت ہے بخاری شریف کی سات ہزار تین سو بہتر سیون تھری سیون ٹو اس میں یہ ہے کہ فل یقین واحد اللہ پہلی وہ چیز جس کی آپ ان کو دعوت دیں گے وہ کیا ہے کہ وہ اللہ کو ایک مان لیں تو الفاظ کیا ہےد اللہ اللہ کو ایک مان لیں عبادت کے لائق ہونے میں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے اللہ کو ایک مان لیں رب ہونے میں اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے جو خالق ہو جو مالک ہو جو رازق ہو جو تمام امور کی تدبیر کرتا ہو تو ایک روایت میں کیا آیا کہ آپ نے اے احمواز ان کو جو دعوت دینی ہے وہ یہ کہ یو اللہ وہ اللہ کو ایک مان لیں اور دوسری روایت میں کیا آیا ہے اور یہ روایت بخاری میں آئی ہے ایک ہزار چار سو چھیانوے ون فور نائن سکس کہ فتر شہد اللہ الہ اللہ آپ ان کو دعوت دیں اس بات کی کہ وہ شہادت دیں آپ ان کو دعوت دیں آپ ان کو بلائیں اس جانب کہ وہ شہادت دیں وہ اقرار کریں وہ اعتراف کریں کس بات کا اللہ, اللہ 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 کے لقی بر حق نہیں اور یہ کہ محمد اللہ کے رسول ہیں تو پہلی روایت میں آیا آیاد اللہ دوسری میں آیا شہادت اللہ الہ الا اللہ تو پتہ چلا دونوں کا مطلب پھر کیا ہے ایک ہے راوی نے صحابی نے کبھی یو واحد اللہ کے الفاظ بیان کیے کہ اللہ کے رسول نے کہا تھا یو واحد اللہ کی دعوت دینی ہے اور کبھی صحابی نے الفاظ یہ ادا کیے کہ اللہ کے رسول نے کہا تھا کہ لا اللہ کی شادی کی طرف ان کو بلانا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں کا مفہوم ایک ہے اسی لیے صحابی کبھی وہ الفاظ استعمال کرتے ہیں کبھی وہ کرتے ہیں تو نواں مسئلہ کیا ہے کہ واحد اللہ واحد اللہ وہ اللہ کو ایک مان لیں کا مانا وہی ہے جو مانا ہے شہادت اللہ, اللہ اس بات کی شہادت دینے کا اس بات کی گواہی دینے کا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں العاشرہ دسواں مسئلہ ان الانسان قد السان الكتاب یقون کتابی وہ یا رفوہ ولا یا ملبی ہا کہ بے شک انسان کبھی اہل کتاب میں سے ہوتا ہے جب کہ واؤ کو حالیہ بنا لیں جس کا من کیا ہوگا ہال جبکہ, جبکہ ہوا وہ لا یا رفوہ اس کو نہیں پہچانتا کس کو نہیں پہچانتا شہادت اللہ علیہ اللہ کو نہیں پہچانتا شہادت اللہ علیہ اللہ کا مانو مفہوم وہ نہیں جانتا یا روا یا اس کو جانتا ہے ولا یا ملوبی اور اس پہ عمل نہیں کرتا پتا ہے شاہ یعنی کہ لا اللہ کا مطلب کیا ہے لیکن کرتا ہے یا اس کو پتا ہی نہیں ہے کہ لا اللہ کا مالو مفہوم کیا ہے اس کا مطلب یہ کہ لا اللہ کا مالو مفہوم بتانا چاہیے لوگوں کو بتانا چاہیے کہ لا اللہ کا مطلب کیا ہے کیونکہ اہل کتاب میں سے ہونے کے باوجود وہ لوگ یا تو لا اللہ, اللہ کا مطلب نہیں جانتے تھے یا جانتے تھے تو اس پہ عمل نہیں کرتے تھے اسی لیے تو کہا جا رہا ہے کہ آپ ان کو اس کی دعوت دیں ورنہ اللہ کے رسول یہ کہتے صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ لوگ توحید کے اوپر ہیں آپ نے ان کو نماز کی دعوت دینی ہے وہ توحید کے اوپر ہیں آپ نے ان کو میری رسالت کی دعوت دینی ہے کہ مجھے رسول مان لیں لیکن آپ نے کہا نہیں توحید کی دعوت سب سے پہلے دینی ہے یہ مسئلہ ہمیں کہاں سے معلوم ہوا ایک تو یہ ہے کہ بخاری کی روایت نمبر سات ہزار تین سو بہتر سیون تھری سیون ٹو جس میں الفاظ آئے ہیں کہ نبی علی سات اسلام نے جناب معاد بن جبل سے کہا تھا کہ آپ نے ان اہل کتاب کو سب سے پہلے یہ دعویٰ دینی ہے کہ وہ مان لیں کہ اللہ ایک ہے عبادت کے حقدار ہونے میں اور رب ہونے میں مدبر ہونے میں خالق ہونے میں وہ ایک ہے اور دوسری روایت میں کیا ہے کہ وہ مان لیں اقرار کر لیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں تو یہ جو پہلی روایت ہے سات ہزار تین سو بہتر اس میں آتا ہے کہ فائدہ آرف علی کا جب وہ اس کو پہچان لیں جان لیں کس کو توحید کو شہادت شہادت اللہ الہ اللہ کو لا کلمہ لا اللہ کو جان لیں پہچان لیں مان و مفہوم سمجھ لیں فا اخبرهم تب آپ نے ان کو نماز کے بارے میں بتانا ہے ایک دلیل تو یہ ہو گئی دوسری دلیل اس رسو مسئلے کی یہ ہو گئی کہ اگر وہ توحید کو صحیح معنوں میں جاننے والے ہوتے لا لا اللہ کا مانو مفہوم پہچاننے والے ہوتے یا پہچاننے کے ساتھ ساتھ اس پہ عمل کرنے والے ہوتے تو انہیں نبی علی اصلاۃ والسلام ان کے بارے میں معاذ جبل کو یہ نہ کہتے کہ آپ نے ان کو یہ دعوت دینی ہے اس کے بعد مسئلہ نمبر الحادی آشرا گیارہواں اتمبی ہلت تعلیمی بالتدریج تدریج کا منع کیا ہوتا ہے مرلہ وار آہستہ آہستہ مرلہ وار تعلیم دینے کے بارے میں تنبیہ یعنی کہ اس حدیث سے پتا چلا کہ تعلیم کیسے دینی چاہیے مرلہ وار کیونکہ اس حدیث میں جس میں نبی علیہ السلام شام بن جبل کو یمن بھیج رہے ہیں اہل کتاب کی طرف آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ نے سب سے پہلے انہیں توحید و رسالت کی دعوت دینی ہے اس بات کی کو مان لیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں اور مجھے رسول مان لیں اگر وہ یہ بات جان لیں پہچان لیں سمجھ لیں تو پھر ان کو نماز کی دعوت دینی ہے نماز کی مان لیں تو پھر ان کو زکات کی دعوت دینی ہے تو اس سے پتہ چلا کہ مرلہ وار تعلیم جو ہے دینی چاہیے چنانچہ یہیں سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ بچہ جب سات سال کا ہوگا تو اسے کیا کہا جائے گا نماز پڑھو نماز کی اسے تعلیم دی جائے گی نماز کی اسے دعوت دی جائے گی نماز کی اسے ترغیب دی جائے گی لیکن یہاں پہ اس کی پٹائی نہیں ہوگی تین سال آپ اسے ترغیب دیتے رہیں گے شوق دلاتے رہیں گے ہاتھ پکڑ کے مسجد میں لاتے رہیں گے کبھی وہ سستی کر جائے گا کبھی وہ آپ کی بات مان لے گا لیکن دس سال کا ہو جائے پھر نماز نہ پڑے تو پھر کہا جا رہا ہے کہ اس کی کیا کرو پٹائی کروسانی عشرہ بارواں مسئلہ البدا اتو فالاہم احمد فل اہم البدا اتو آغاز ہوگا آغاز کیا جائے گا بالاہمی سب سے زیادہ اہم چیز کے ساتھ سب سے زیادہ اہمیت رکھنے والے امر کے ساتھ فل احم اس کے بعد پھر جو سب سے زیادہ اہمیت رکھنے والا معاملہ ہے اس کے بعد جو سب سے زیادہ اہمیت رکھنے والی چیز ہے اس سے آغاز کیا جائے گا کیونکہ نبی علیہ السلام نے یہاں پہ معاذ بن جبل سے کیا کہا ہے پہلے دعوت کس کی دینی ہے توحید الرسالت کی کیونکہ یہ سب سے اہم چیز ہے اگر وہ یہ مان لیں تو پھر دعوت کس کی دینی ہے نماز کی توحید کے بعد سب سے جس کے اہمیت ہے وہ کیا ہے نماز نماز کی وہ بات مان لیں پھر دعوت دینی کس کی زکوٰۃ کی اور یہیں سے ہمیں یہ پتا چلا کہ فرض نماز کی موجودگی میں نفل نماز نہیں ہوگی پاک و ہند کی عام مساجد میں کیا ہوتا ہے کہ فجر کی نماز کھڑی ہے اور لوگ کیا پڑھ رہے ہیں فجر کی دو سنتے تو یہ غلط ہے نبی علی السلام رشاط فرماتے ہیں عیدا قیمت فلاں فلاط مکتوبہ مسلم شریف کی حدیث ہے کہ جب نماز قائم ہو جائے نماز کی قامت کہہ دی جائے تو پھر فرض نماز کے علاوہ کوئی نماز نہیں ہوتی ایسے ہی والدین کی اطاعت کرنا کیا ہے فرض ہے والدین بلائیں تو ان کے پاس جانا فرض ہے ان کی بات سننا فرض ہے آپ نفل نماز پڑھنا چاہتے ہیں لیکن والدین بلا رہے ہیں تو اب آپ کیا کریں گے اب والدین کی طرف جائیں گے کیونکہ وہ فرض ہے اور نفل نماز پڑھنا کیا فرض نہیں ہے لیکن اگر فرض نماز ہو اور والدین کہہ رہے ہو کہ فرض نماز پڑھنے نہ جاؤ ہمارے پاس بیٹھ کے باتیں کرو تو پھر آپ کیا کریں گے پھر آپ نماز کے لیے جائیں گے اچھے انداز سے ان سے مادت کریں گے اور کہیں گے میں نماز پڑھ کے ابا جی ابھی آیا امی میں نماز پڑھ کے ابھی آیا اور آپ کی بات سنتا ہوں میں تو یہ کیا ہے البدا تو بال آغاز ہوگا سب سے زیادہ اہم چیز کے ساتھ پھر جو اس کے بعد سب سے اہم چیز ہے اس سے آزاد ہوگا عشرہ از تیرواں مسئلہ مصرف الزکا زکوٰۃ کا مصرف مصرف کیا کس کو کہتے ہیں مصرف صرف کرنے کی جگہ یعنی کہ جہاں پہ آپ زکوٰۃ لگائیں گے جس کو آپ زکوۃ دیں گے اس کو کیا کہتے ہیں مصرف اور زکوٰۃ کے مصارف کتنے ہیں آٹھ سر توبہ ان ن مسدۃ الفقرا ولمساکین ولافت قلوب پوری ایت ہے کہ زکوٰۃ کن کو دی جائے گی فقیروں کو دی جائے گی مسکینوں کو دی جائے گی جن کو حکومت مقرر کرتی ہے کہ وہ زکوٰوٰوٰوٰوٰۃ جمع کریں حکومت ان کو بھی زکوٰوٰۃ جمع کرنے کے جو سیلری دے گی معاوضہ دے گی وہ بھی زکوٰۃ میں سے دے گی واللم فدی قلوب جن کے مسلمان ہونے کی امید ہو ان کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے تاکہ وہ اسلام کی محبت ان کے دلوں میں داخل ہو جائے مسلمانوں کی محبت ان کے دلوں میں داخل ہو جائے یا جو نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں ان کو بھی آپ زکوۃ میں سے تحفے طائف دے سکتے ہیں تاکہ اسلام پہ پکے ہو جائیں تو یہ سارے کیا ہیں زکوٰۃ کے مصارف ہیں آٹھ ہیں ہماری اس حدیث میں بھی زکوۃ کا ایک مصرف آیا ہے وہ کیسے نبی علیہ نے کیا کہا تھا جناب جبل سے دیکھیں حدیث کہ اگر وہ نماز والی بات مان لیں علم پھر آپ نے ان کو بتانا ہے کہ اللہ نے ان پہ فرض کیا سدا قتل کیا زکات تو لی جائے گی من اغریا ان کے مالداروں سے فتح اور لٹا دی جائے گی تقسیم کر دی جائے گی اللہ فقرائم ان کے فقیروں پہ تو فقیر جو ہیں زکوٰۃ کے مصارف میں سے ایک مصنف ہیں اور اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ ضروری نہیں کہ زکوٰۃ آپ آٹھ مصارف میں تقسیم کریں اللہ نے کہا ہے آٹھ جگہ پہ زکوٰۃ صرف کی جا سکتی ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کہیں اب میں نے لازمی طور پہ آٹھ امور پہ زکوٰۃ کو تقسیم کرنا ہے آپ صرف فقیروں کو بھی زکوۃ دے سکتے ہیں باقی ساتھ کو نظر انداز کر دیں آپ صرف ان کو زکاء دے سکتے ہیں جو نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں باقی لوگوں کو رہنے دیں تو حالات کے مطابق جو مناسب آپ کو لگے وہ آپ فیصلہ کر لیں کیونکہ اگر آٹھوں پہ زکوٰۃ تقسیم کرنا واجب ہوتا تو نبی علی اسلام اس حدیث میں جناب معاذ کو کہتے کہ آٹھوں مصارف پہ تقسیم کرنی ہے لیکن آپ نے ایسا نہیں کہا الراب عشرہ چودواں مسئلہ کشف العالمی اشبہ المتعلم عالم دین کا عالم کا متعلم کے شبے کو زیل کرنا دور کرنا متعلم سیکھنے والا طالب علم جو دین سیکھنے کے لیے آیا ہے جو علم لینے کے لیے آیا ہے اور العالم جو صاحب علم ہے جو عالم بن چکا ہے یعنی کہ ان احادیث سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ عالم دین کو چاہیے کہ متعلم کے شک کو اس کے شبے کو زائل کرے دور کرے اگر اس سے کوئی شکال پیدا ہو رہا ہے کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی ہے کوئی غلط کسی غلط فہمی میں واقع ہو رہا ہے تو عالم دین کو چاہیے اس کا اضالہ کرے یہ ہمیں کہاں سے معلوم ہوا یہ مسئلہ نبی علی سات اسلام نے معاد بن جبل سے کیا کہا تھا کہ ان نقطہ عتیق و مَمْ ممن الکتاب آپ جن کے پاس جا رہے ہیں یہ یہودی اور عیسائی ہیں تو آپ نے جناب معاد بن جبل کے لیے جو آپ کے طالب علم ہوئے ان کے لیے واضح کر دیا کہ جن کے پاس وہ جا رہے ہیں ان کی حالت کیا ہے تو اس سے پتہ چلا کہ عالم دین کو چاہیے کہ وہ جس کو تعلیم دے رہا ہے جس کو علم دے رہا ہے جو اس کا طالب علم ہے اس کے شبہات کا ازالہ کرے الخام پندرہواں مسئلہ نہ عن این کرا امل اموال عمدہ عمدہ اموال کی ممانعت کرائم کریمت ان کی جمع ہے نفیس مال عمدہ مال اللہ ممانعت منع کرنا یعنی کہ اس حدیث سے معلوم ہو رہا ہے کہ عمدہ اموال لینے کی ممانت ہے یعنی کہ زکوٰۃ لینے والا جب زکوٰۃ لے گا تو زکوٰوٰۃ میں درمیانہ مال لے گا متوسط قسم کا مال لے گا نہ بہت مہنگا لے گا نہ بہت ہلکا لے گا زکات آپ لے رہے ہیں بکریوں کی تو یہ نہیں کہ زکوٰۃ میں سب سے اعلیٰ بکری آپ اس سے لے لیں زکات میں پانچ بکریاں واجب ہوئیں اب آپ اس کی پانچ اعلیٰ ترین بکریاں لے رہے ہیں نہ اعلیٰ ترین لیں نہ بیمار اور کمزور لیں جو درمیانی بکریاں ہیں وہ آپ لیں زکوات ایسے ہی گائیوں کی زکوٰۃ ایسے ہی بھینسوں کی زکوٰۃ ایسے ہی اونٹوں کی زکوٰۃ اس شرا سولہواں مسئلہ اتقاء دعوت المظلوم مظلوم کی بدعا سے بچنا بالکل کیونکہ نبی علیہ سات اسلام نے جب معاد بن جبر رضی اللہ عنہ سے یہ کہا کہ زکوٰۃ لینی ہے تو ساتھ ہی کہا کہ عمدہ عمدہ مال لینے سے بچنا اور یہ بھی کہا کہ وہ دعوت المظلوم اور مظلوم کی بدعا سے بچنا یعنی کہ ظلم کی ایک شکل یہ ہے کہ آپ زکوٰۃ میں جو مہنگا مال ہے جو سب سے اچھی بکریاں وہ لے لیں تو یہ آپ اس پہ ظلم کر لیں جسے آپ زکوٰۃ لے رہے ہیں تو فرمایا وت تک المظلوم مظلوم کی بدعا سے بچو آشرا سترواں مسئلہ الاخبار بھی لا تحجب اس بات کی خبر دینا کہ بے شک مظلوم کی بدعا لا تو جب اس میں کوئی حجاب نہیں ہوتا اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی یعنی کہ مظلوم کی دعا اللہ تعالیٰ تک پہنچتی ہے یعنی کہ اللہ اسے سنتے ہیں قبول کرتے ہیں کیونکہ حدیث کے الفاظ کیا ہیں معاد بن جبل والی حدیث دیکھے وہ تقیداوت المظلوم مظلوم کی بدوا سے بچو فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حجاب کیونکہ اس بدعا کے مابین اور اللہ کے مابین کوئی حجاب نہیں ہوتا کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی یہ اللہ تک پہنچتی ہے اللہ اس کو سنتے ہیں اور اللہ اس کو قبول فرماتے ہیں اٹھارہواں مسئلہ من ادلتی التوحیدی توحید کے دلائل میں سے ہے کیا کیا توحید کے دلائل میں سے ہے ما جرا علی سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ ہوا رسولوں کے سردار کے ساتھ رسولوں کے امام کے ساتھ وہ کون ہے جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما جرا جو کچھ ہوا رسولوں کے امام جناب محمد علیہ السلام کے ساتھ وسادات الاولیاء اور اولیاء کے سرداروں اور اماموں کے ساتھ کیا ہوا ان کے ساتھ کیا ہوا ہے منل تھی انہیں مشقت کا سامنا کرنا پڑا ول جو بھو کا سامنا کرنا پڑا ول اور وباؤں کا سامنا کرنا پڑا یہ چیز جو ہے توحید کے دلائل میں سے ایک ہے اس سے پتا چلا کہ اللہ کا کوئی شریک نہیں نبی علی اسلام جو تمام انسانوں میں سب سے افضل ہیں جب وہ مشقتوں سے بھوک سے نہیں بچ سکے اس سے پتہ چلا کہ وہ مشکل کشا نہیں ہے وہ حاجت روا نہیں ہے وہ مختار کل نہیں ہے تو جب وہ حاجت روا نہیں ہے مختار کل نہیں ہے مشکل کشا نہیں ہے تو پھر وہ عبادت کے لائق نہیں ہے عبادت کے لائق ایک اللہ ہے جب نبی علی اللہۃسلام اور صحابہ کرام جو اولیاء کے سردار ہیں یہ دنیاوی تکلیفوں سے محفوظ نہیں رہ سکے تو پھر یہ عبادت کے لائق کیسے ہو سکتے ہیں پھر یہ اللہ تعالیٰ کے کی شریک کیسے ہو سکتے ہیں اچھا یہ مسئلہ ہمیں کیسے معلوم ہوا یہ آپ دیکھیں حدیث ساحل بن حدیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ نبی علیہ سات اسلام نے خیبر کی لڑائی میں کہا تھا کل میں جھنڈا اس آدمی کو دوں گا جو اللہ اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہوگا اللہ اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہوں گے اللہ اس کے ہاتھ پہ فتح دے گا جناب علی کو لایا گیا ان کے ان کی آنکھوں میں مسئلہ تھا آنکھوں میں تکلیف تھی پھر آپ نے ان کی آنکھوں میں لعاب ڈالا ان کو شفا مل گئی تو پھر آپ نے ان کو جھنڈا دیا اور کہا کہ جائیں اور دشمن کے صحن میں پڑاؤ ڈالیں پھر ان کو دین کی دعوت دیں وغیرہ وغیرہ اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی علی اور صحابہ کلام نے دین کی خاطر جہاد کیا ہے سفر کی مشقتیں سوگتیں برداشت کی ہیں بھوک برداشت کی ہے کیونکہ اس حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ صحابہ کلام نے جب فتح حاصل کی حیبر کی لڑائی میں تو ان کو گدے ملے پالتو گدے انہوں نے جلدی سے ذبح کیے اور ہانڈیوں میں گوشت ڈالا اور آگ جلا دی تاکہ جلدی سے کھانا کھائیں کیونکہ بھوک بہت لگی ہوئی تھی نبی علی سات اسلام نے حکم دیا کہ اس کوچ کو پھینک دیا جائے کیونکہ پالتو گدے حرام ہیں جنگلی گدے حلال ہیں پالتو گدھے حرام ہیں تو اس سے پتہ چلا کہ نبی علی سات اسلام اور صحابہ کرام نے بڑی مشقتیں برداشت کی ہیں بھوک برداشت کی ہے وبائیں برداشت کی ہیں اور یہ چیزیں توحید کے دلائل میں سے ایک واضح دلیل کی حیثیت رکھتی ہیں آشرا انیسواں مسئلہ قول صلی اللہ علیہ وسلم نبی علی السلام کا یہ فرمانا غدن کہ البتہ میں لازمی طور پہ دوں گا رایہ جنڈا جھنڈا کل کس کو دوں گا ایک ایسے آدمی کو دوں گا جو اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہوگا اور اللہ اللہ کے رسول اس سے محبت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کے ہاتھوں پہ فتح دے گا تو یہ جو آپ کا فرمان اللہ آخر ہی اس کے آخر تک عالمن یہ علامت ہے نشانی ہے من علام نبوت کی نبوت کی نشانیوں میں سے یعنی کہ اس حدیث نے بتا دیا کہ نبی علیہ السلام واقعی اللہ کے نبی تھے یہ آپ کے معجزات میں سے ایک معجزہ ہے آپ کے سچے نبی ہونے کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے آپ نے کہا تھا کل میں جھنڈا ایک ایسے آدمی کو دوں گا جس کے ہاتھوں پہ اللہ فتح دے گا اور فتح مل گئی فتح پہلے نہیں مل رہی تھی یہ قلعہ خیبر کے قلعوں میں سے یہ قلعہ فتح نہیں ہو رہا تھا اب اللہ کے نبی نے کہہ دی صلی اللہ علیہ وسلم, کل جس کو میں جھنڈا دوں گا اس کے ہاتھوں پہ اللہ فتح دے دے گا مل گئی جیسے آپ نے کہا تھا ویسے ہی ہوا اس سے پتا چلا کہ آپ واقعی اللہ کے نبی تھے صلی اللہ علیہ وسلم العشرون بیسواں مسئلہ تفلح فی آئی علم من المن ایضا آئی آپ کا ہلکی ہلکی لعاب ڈالنا فی آئی ان کی دونوں آنکھوں میں کن کی دونوں آنکھوں میں جناب علی کی دونوں آنکھوں میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ عالم یہ بھی علامت ہے عالم من علام ایدن یہ بھی آپ کی نبوت کی علامات میں سے ایک علامت ہے ایدن کا معنی کیا ہوتا ہے بھی کہ یہ بھی آپ کی نبوت کی علامات میں سے ایک علامت ہے نبوت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے آپ کے معجزات میں سے ایک معجزہ ہے وہ کیسے آپ نے کہا تھا کہ کل میں جھنڈا ایک ایسے آدمی کو دوں گا جس کے ہاتھ پہ فتح ملے گی صبح ہوئی تو آپ نے کہا کہاں ہیں علی رضی اللہ تعالیٰ تو بتایا گیا کہ ان کی آنکھوں میں مسئلہ ہے اس لیے وہ یہاں پہ حاضر نہیں ہو سکے اتنی اتنا بڑا مسئلہ ہے آپ نے کہا ان کو لاؤ انہیں لایا گیا آپ نے ان کی آنکھوں میں اپنا لعاب ڈالا حدیث کے الفاظ ہیں فارا تو وہ ٹھیک ہو گئے علم یکم بھی وجہ گویا کہ انہیں کوئی مسئلہ تھا ہی نہیں کوئی بیماری تھی نہیں کوئی تکلیف تھی نہیں تو آپ کی لعاب کے ذریعے جناب علی کو فوراً شفا مل جانا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ واقعی اللہ کے سچے نبی تھے الحادیہ وکیسواں مسئلہ وہ کیا ہے فضیلت علی رضی اللہ تعالی عنہ جناب علی رضی اللہ تر کی فضیلت یعنی کہ ان کی فضیلت بھی معلوم ہو رہی ہے اس حدیث سے وہ کیسے اللہ کے نبی علی اسلام نے کیا کہا تھا کہ کل میں جھنڈا دوں گا ایک ایسے آدمی کو جو اللہ اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہوگا اور جو اللہ اللہ کے رسول کا محبوب بھی ہوگا محب بھی ہوگا محبوب بھی ہوگا, محب بھی ہوگا, محب بھی ہوگا, محب بھی ہوگا اور اس کے ہاتھوں میں اللہ فتح دے گا تو پھر جھنڈا آپ نے کس کو دیا جناب علی کو تو پتا چلا کہ جناب علی اللہ اللہ کے رسول سے سچی محبت کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ بھی پتا چلا کہ اللہ کے محبوب تھے اللہ کے رسول کے بھی محبوب تھے تو یہ جناب علی کی بہت بڑی فضیلت ہے بہت بڑی شان ہے بیس بائیسواں مسئلہ فضائل صحابتی رضی اللہ عنہم فی دو تل کر عن بشارت فتح صحابہ اکلام کی فضیلت ان کی فضیلت کیا ہے جی ان کا اس رات غور و خوض کرتے رہنا دوک غور و خوض کرنا سوچ و بچار کرنا صحابہ اکلام کی فضیلت فی دو کیم ان کے اس رات غور و خوض کرنے میں وشغ اور ان کے بھول جانے میں فتح کی بشارت کو ان کے فتح کی بشارت کو بھول گیزین سے نکل گئی ساری توجہ کدھر ہو گئی ہے کہ جھنڈا کس کو ملے گا یعنی کہ مدینہ سے آئے ہوئے ہیں خیبر جہاد میں ہیں تھکے ہوئے ہیں بھوک لگی ہوئی ہے لیکن صحابہ اکرام کی شان دیکھیے کہ فتح کی بشارت ملی ہے وہ اس کو بھول گئے اللہ کے رسول نے کہا تھا نا کہ جس آدمی کو جھنڈا دوں گا اس کے ہاتھ میں اللہ کیا دے گا فتح دے گا بہت بڑی بشارت ہے ان حالات میں لیکن اللہ کے رسول نے یہ بھی کہا تھا جس کو جھنڈا دوں گا وہ اللہ اللہ کے رسول کا محبوب ہوگا تو صحابہ کرام کی توجہ اب اس بات پہ نہیں ہے کہ فتح کل ملنے والی ہے ان کی ذات توجہ اس بات پہ ہے کہ ہمیں یہ جھنڈا ملے تاکہ ہمیں ہم اللہ اللہ کے رسول کے محبوب ثابت ہو جائیں ہمیں اللہ اللہ کے رسول کی محبت مل جائے ہمیں یقین ہو جائے کہ اللہ اللہ کے رسول کے محبوب بن چکے مقرب بن چکے تو یہ صحابہ کرام کی کیا ہے شان حالانکہ فتح کی شکل میں ان کو مال بھی ملنا تھا فتح کی جو بشارت ہے خوشخبری ہے کہ آپ کو فتح ملنے والی ہے اس میں ایک تو یہ تھا کہ فتح ملے گی تو جنگ ختم ہو جائے گی لڑائی ختم ہو جائے گی اور اس کا مطلب یہ ہوگا کہ فتح مل گئی ہے اب جان محفوظ ہو گئی ہے اور اب بھوک ختم کرنے کا موقع ملے گا کھانے پینے کا موقع ملے گا کو مال کی نعمت ملے گا لیکن ان کی توجہ مال کی طرف نہیں ہے ان کی توجہ اس بات کی طرف ہے کہ اللہ اللہ کے رسول کی محبت مل جائے تیسواں مسئلہ تقدیر پہ ایمان لانا یعنی کہ ہمیں یہاں سے بھی پتا چلا کہ تقدیر پہ ایمان ہونا چاہیے تقدیر کس کو کہتے ہیں کہ پہلے سے لکھا ہوا ہے کہ کس نے کیا کرنا ہے اور دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے مطابق ہو رہا جو پہلے سے لکھا ہوا ہے تو تقدیر پہ ایمان لانا یہ بھی معلوم ہو رہا ہے اس حدیث سے وہ کیسے جی وہ اسنا کہ جھنڈا اس کو ملا جس نے کوشش ہی نہیں کی جنابی علی رضی اللہ عنہ کی آنکھوں میں چونکہ مسئلہ تھا اس لیے وہ آرام کر رہے تھے وہ تکلیف کی حالت میں تھے تو وہ نہیں آئے نبی علیہ السلاطا والسلام کے پاس تاکہ آپ کی نگاہ ان پہ پڑ جائے اور آپ جھنڈا ان کو دے دیں جبکہ دیگر صحابہ کرام بار بار اللہ کے رسول کے سامنے آتے تھے چاہتے تھے کہ نبی علیہ السلاط والسلام کی نگاہ ہمارے اوپر پڑے اور آپ ہمیں جھنڈا دے دیں تو انہوں نے کوششیں کی ہیں اس موضوع پہ گفتگو کی ہے وہ آئے ہیں لیکن جھنڈا ان کو نہیں ملا ملا ان کو ہے جنہوں نے کوشش نہیں کی لیکن ساتھ ساتھ یہ نہیں بولنا چاہیے جنہوں نے کوشش کی ہے کیا و ثواب نہیں ملے گا ملے گا جنہوں نے کوشش کی ہے انہیں اجر و ثواب ملے گا خواہش کی اجر و ثواب ملے گا اس کام کے لیے دعائیں کی ہوں گی اجر و ثواب ملے گا المان ایمان و بالقدر تقدیر پہ ایمان لہصولہ کیونکہ یہ چیز ملی یہ یہ بشارت جو ہے یہ ملی کس کو یہ جھنڈا ملا کس کو لمن لم یس آ اس کو جس نے کوشش نہیں کی ومن عہا اور اس سے محروم رہا یہ جھنڈا نہیں ملا ام من سا اس کو جس نے کوشش کی اور محنت کی اور اس سے یہ بھی پیغام ملا کہ جس کے پاس کوئی نعمت ہے اس سے آپ حسد نہ کریں اس کی تقدیر میں لکھی تھی آپ کو حسد کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا چوبیسواں مسئلہ الادب فی قولی علی علی کہ ادب سکھایا جا رہا ہے آپ کے فرمان میں اللہ علسل آپ نے کہا تھا ٹھہر کے جانا ہے تیزی نہیں دکھانی تو یہ ادب ہے کہ جہاد کے لیے بھی آپ جا رہے ہیں تو سکون ہو کر جائیں آرام آرام سے جائیں اور یہی ادب ہمیں سکھایا گیا نماز میں کہ جب آپ نماز کے لیے آئیں چاہے جماعت کھڑی ہو چکی ہے آرام آرام سے آئیں دوڑتے ہوئے نہ آئیں الخام صرون پچیسواں مسئلہ اداوت الاسلام قبل القتال لڑائی سے پہلے قبل القتال لڑائی سے پہلے اداوت الاسلام اسلام کی دعوت دینا یعنی کہ ہمیں اس حدیث بھی پتہ چلا کہ لڑائی سے پہلے جن سے آپ لڑنے لگے ان کافروں کو اسلام کی دعوت دیں کہ اسلام قبول کر لو یہ کہاں سے پتہ چلا اسی حدیث میں یہ ہے کہ انف دعال علسری کہتا تنظیل آپ چلیں آرام آرام سے اور ان کے سین میں پڑاؤ ڈالیں سم و اسلام پھر ان کو اسلام کی دعوت دیں تو لڑائی سے پہلے یہ کہا جا رہا ہے کہ اسلام کی دعوت دینی ہے چھبیسواں مسئلہ النہو مشروع لمن دعو قبل ذالک وقوتلو تلو کے بے شک یہ،, یہ کیا اسلام کی دعوت دینا لڑائی سے پہلے لڑائی سے پہلے اسلام کی دعوت دینا مشروع یہ بھی مصحب ہے افضل ہے لمن دعو قبل ذالک اس کے حق میں جن کو پہلے دعوت دی جا چکی ہے وقوتلو اور جن سے لڑائی کی جا چکی ہے ان کے یہ لوگ کون تھے خیبر والی کہاں رہتے تھے پہلے مدینہ میں رہتے تھے تو مدینہ میں دعوت ان کو اسلام کی مل چکی تھی یہاں سے ان کو نکالا گیا تھا اس کے باوجود کہا جا رہا ہے کہ آپ ان کو دعوت دیں جناب علی سے کیا کہا جا رہا ہے نے ان کو دعوت دینی ہے پھر لڑنا ہے اس سے پتا چلا کہ جس کو پہلے اسلام کی دعوت دی گئی ہے اب دوبارہ اسے دعوت دینا افضل ہے واجب نہیں ہے لیکن جن کو پہلے اسلام کی کا پیغام پہنچا ہی نہیں اسلام کے بارے میں ان کو تبلیغ نہیں کی گئی تو لڑائی سے پہلے انہیں اسلام کی دعوت دینا فرض ہے واجب ہے مسئلہ بالحکمہ دعوت دینی چاہیے حکمت کے ساتھ ہی کیونکہ لاپ علی السلام نے کیا کہا اخبر ان کو بتائیے ان امور کے بارے میں جو ان پہ واجب ہیں تو اس سے پتہ چلا کہ دین میں بڑی حکمت ہے دعوت دینے میں حکمت کو اپنانا چاہیے پہلے آپ اسلام کی دعوت دیں اسلام قبول کر لے تو پھر آپ بتائیں ان امور کے بارے میں جو مسلمان پہ واجب ہوتے ہیں نماز پڑھنا زکوٰۃ دینا تو یہ اس حکمت کو اس کے حکمت کا خیال رکھنا چاہیے السلام نے بلشرون اٹھائیسواں مسئلہ المارفت البحق اللہ فلاسلام اسلام میں اللہ کے حقوق کو پہچاننا یعنی کہ جب آپ مسلمان ہو جاتے ہیں تو اللہ کے کیا حقوق ہیں اس کا علم ہونا چاہیے آپ کو پتہ ہونا چاہیے اسلام قبول کرنے کے بعد نماز پڑھنا واجب ہے اس کے بعد زکوٰۃ دینا واجب ہے اگر صاحب استطاعت ہیں تو ایک دفعہ حج کرنا واجب ہے رمضان کے روزے رکھنے واجب ہے اسلام کے حقوق آپ کو علم ہونا چاہیے المارفت البحق اللہ في اسلام میں اللہ کا جو حق ہے اس کی پہچان اس کی معرفت اس کا علم عطاسیت الشرون انتیسواں مسئلہ ثواب و منی تدا الدئی رجل الواحد ثواب اس شخص کا کہ اہ علی الدئی جس کے ہاتھوں پہ حدیت پا گیا رجل الواحد ایک آدمی کیا ثواب ہے اس کا نبی علی سعد اسلام نے جنابی علی سے کیا کہا تھا کہ فو اللہ کی قسم تمہارے ذریعے ایک آدمی کو اللہ ہدایت دے دے یہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے دنیا کے ہر مال سے بہتر ہے ہر خزانے سے بہتر ہے اس سے پتا چلا کہ جس کے ہاتھ میں کوئی ایک آدمی مسلمان ہو گیا توحید پہ آ گیا تو اس کے لیے بہت ساجر و ثواب ہے احتدا ہدایت پہ آ گیا الدہ جس کے ہاتھوں پہ تیسواں اور آخری مسئلہ الحالف الفتیہ فتوے پہ قسم اٹھانا یعنی فتویٰ دیتے ہوئے آپ قسم اٹھا سکتے ہیں کیونکہ نبی علی سات اسلام نے جناب علی سے یہاں یہاں پہ کیا کہا ہے کہ علی ان کو پہلے اسلام کی دعوت دینی ہے اسلام کے حقوق کو بتانے ہیں کیونکہ اللہ کی قسم آپ نے اللہ کی قسم اٹھائی ہے اللہ کی قسم تمہارے ذریعے ایک آدمی کو اللہ ہدایت دے دے یہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے نبی علیہ سات اسلام سچے تھے صحابہ کرام آپ کی باتوں پہ سو فیصد یقین رکھتے تھے لیکن آپ نے اپنی بات کو مزید پختہ کرنے کے لیے قسم اٹھائی ہے تو اس سے پتہ چلا فتوا دیتے ہوئے مسئلہ بتاتے ہوئے دعوت اسلام دیتے ہوئے دعوت اللہ دیتے ہوئے قسم اٹھائی جا سکتی ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے تو آپ یہاں سے اندازہ کر لیں کہ امام محمد مبت الواف رحمہ اللہ کتنے بڑے عالمی دین تھے اور کتنے ذہین تھے اور کتنے بڑے فقی تھے کیسے انہوں نے ایک آیت اور دو حدیثوں سے تیس مسائل اخذ کیے ہیں تیس مسائل کا استنباد کیا ہے اللہ رب العزت اسی انداز میں مجھے اور آپ کو قرآن و حدیث پہ غور کرنے کی توفیق بخشے اور ان سے مسائل سمنے کی توفیق بخشے اور ان کے مطابق اپنے آپ کو تبدیل کرنے کی توفیق بخشے یہ دعوت اور یہ کتاب و توحید خود بھی اس میں حاضر ہوا کریں اپنی بیگم بچوں کو بھی حاضر کیا کریں اور دیگر احباب کو بھی دعوت دیا کریں اللہ آپ سب کو جزائے خیر دے وآخر دعوانا جاوان الحمدللہ رب العالمین